شہریوں کو ٹریفک قوانین سے آگاہ کرنے کے لیے سٹی ٹریفک پولیس کی جانب سے آگاہی مہم کا سلسلہ جاری ہے۔ اسی سلسلے میں ملتان کے ایس پی چوک پر آگاہی کیمپ لگایا گیا، جہاں موٹر سائیکل سوار شہریوں کو ہیلمٹ کے استعمال سے ہونے والے فوائد سے آگاہ کیا گیا۔ یہ ہماری کمپین تقریباً 15 دن سے جاری اور ساری ہے، اور یہی میسیج دیں گے عوام کو کہ ہیلمٹ کا استعمال کریں، کیونکہ جب بھی انسان کو کوئی چوٹ لگتی ہے دماغی چوٹ سے محفوظ رکھتا ہے۔ شہریوں میں مفت ہیلمٹ تقسیم کرنے کی تقریب کے دوران چیف ٹریفک آفیسر شریف جٹ کا کہنا تھا کہ سٹی ٹریفک پولیس شہریوں کی جان اور انہیں سڑک پر محفوظ بنانے کے لیے اپنا کردار ادا کر رہی ہے اور ہمیشہ کرتی رہے گی۔ ہم نے ڈرائیونگ اسکول بنایا ہے، 5,000 سے زائد لوگوں کو ہم ڈرائیونگ سکھا چکے ہیں، اس میں ہم نے 400 سے زائد بچیوں کو موٹر سائیکل سکھایا ہے ملتان میں، تاکہ ملتان کی جو ٹریفک ہے وہ سموتھ ہو اور ایکسیڈنٹ کو ہم انشاءاللہ زیرو پہ لے کے آئیں۔ تقریب کے دوران ٹریفک قوانین سے متعلق سوالات کا جواب دینے والے شہریوں میں مفت ہیلمٹ بھی تقسیم کیے گئے۔ سٹی ٹریفک پولیس ملتان کی جانب سے آگاہی مہم کا سلسلہ مزید جاری رکھنے کا بھی اعلان کیا گیا۔ کیمرامین آصف اقبال کے ساتھ تنجم پتافی، ملتان۔ اب تک